يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. اللہ رب العزت قیامت کے دن اعلان فرمائے گا. اس اعلان کی خبر ہمیں اپنی وحی کے ذریعے دے دی ہے جو اس کا بہت بڑا ایک احسان اور فضل عظیم ہے کہ جو بات اس نے قیامت کے دن کہنی ہے وہ آج ہمیں بتا دی. قال اللہ هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ جو دن ہے قیامت کا اس دن میں جو صادقین ہیں سچے لوگ صرف ان کا سچ انہیں نفع دے گا. بس قیامت کے دن کامیاب وہی ہیں جو دنیا میں صادقین تھے اور سچے تھے. باقی سارے لوگ ناکام اور نامراد ہیں. اس سے ایک تو اعتقادی مسئلہ حل ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت کلام حق ہے. اللہ تعالیٰ متکلم ہے کلام کرنے والا اور صفت کلام اس کی ذات کے ساتھ ہے. جب چاہے کلام فرمائے وہ کلام فرماتا رہا ہے. جب چاہتا ہے کلام فرمائے گا اور ہمیشہ کے لیے کلام فرمائے گا. چنانچہ یہ قیامت کے دن کا کلام ہے. هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. یہ آج کا دن جو ہے آج کا دن اس میں صرف صادقین جو ہیں
ان کا صدق ان کو نفع دے گا اور وہی کامیاب ہوں گے، باقی سب ناکام ہیں. نفع کیا ملے گا؟ لہم جنات تجری من تحت الانہار، ان کے لیے باغات ہوں گے جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، ان باغات میں ان کی سکونت عارضی نہیں ہوگی بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کی ہوگی. اور رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. اللہ ان سے راضی کیوں ہے؟ ان کے صدق کی بنا پر. اور وہ اللہ سے راضی کیوں ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ کا فضل دیکھ کر، عظیم بدلہ دیکھ کر، جنت کی نعمتوں کو دیکھ کر خوش ہو جائیں گے. اور فرمایا کہ ذالک الفوز العظیم، یہ بڑی کامیابی ہے. تو یہ دن، یہ کون سا دن ہے؟ اس سے قبل جو آیات ہیں ان آیات میں اس دن کا تعارف ہے. ایک قصے کو نقل کیا گیا ہے کہ اللہ کا نبی عیسیٰ علیہ السلام، وہ بھی اس کٹہرے میں کھڑا ہوگا، انہیں بھی اللہ تعالیٰ کے سوال اور حساب کا سامنا کرنا پڑے گا. انت قلت للناس اتخذونی و امی الہ من دون اللہ، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری والدہ کو اپنا معبود بنا لو اللہ کو چھوڑ کر؟ تو عیسیٰ علیہ السلام نے حالانکہ نہیں کہا، لیکن صرف اس عدالت میں پیشی اور اس کے ٹہرے میں کھڑا ہونے کا خوف ہے. یہ وہ دن ہے، بڑا بھاری دن. اور اس سے کچھ قبل ایک آیت کریمہ، یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم، یہ وہ دن ہے جس دن اللہ تعالی تمام رسولوں کو جمع کرے گا اور ان سے پوچھے گا، ماذا اجبتم، تم کیا جواب دیے گئے؟ یعنی تمہیں میں نے تمہاری قوموں کی طرف بھیجا اپنا علم دے کر، وحی دے کر، تو قوموں نے تمہاری دعوت کا جواب کیا دیا؟ ظاہر ہے کہ وہ کہیں گے لا علم لنا، ہمیں علم نہیں ہے، انبیاء تو دعوت دے کر چلے گئے. اور اپنی قوموں کے بیچ میں ایک وقت گزار کر، مگر بہت کم لوگوں نے انبیاء کی اطاعت کو قبول کیا. صحیح بخاری میں نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ میں نے جب قیامت کا منظر دیکھا، اللہ نے خواب میں دکھایا، تو رأیت نبیا و معه الرحت، کچھ انبیاء کو دیکھا، ان کے ساتھ ایک جماعت کھڑی ہے، رحت. رحت یعنی 20 سے 25 افراد ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور کچھ انبیاء کو دیکھا، ان کے ساتھ ایک یا دو بندے کھڑے ہیں. اور کچھ انبیاء کو دیکھا، لیس معه احد، ان کے ساتھ کوئی بھی نہیں کھڑا، اکیلے کھڑے ہیں. پوری عمر گزار گئے، کھپا گئے، اس قوم کو دعوت دیتے دیتے، مگر کسی نے قبول نہیں کی. تو سارے انبیاء کو اس سوال کا سامنا ہے کہ ماذا اجب، تم بتاؤ ہمیں، تم کیا جواب دیے گئے؟ اور یہی سوال ہر نبی کی امتی سے ہوگا، ماذا اجبتم المرسلین، کہ میں نے تمہارے بیچ اپنے انبیاء بھیجے تھے،
مرسلین بھیجے تھے مبعوث فرمائے تھے تم نے ان کی دعوت کا کیا جواب دیا؟ تو ہر بندے سے یہ فردن فردن سوال ہوگا. تو بہت ہی ثقیل اور بوجھل اور بھاری دن ہے یہ اہم سوال جب ہر امتی سے پوچھا جائے گا, اور اس دن ایک ہی سچائی کام آئے گی, اور وہ یہی ہے کہ ہم نے صرف اس نبی کی اتباع کی جو تو نے بھیجا, جسے تو نے مبعوث کیا, باقی سارے جھوٹ ہیں. اب یہاں قوم برادری کی بات کرنا, باپ دادا کی بات کرنا, کوئی اس کا نفع نہیں ہوگا. ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہ, آج کے دن سچائی کام آئے گی, اور سچائی اس تعلق سے ایک ہی ہے, اور وہ یہی ہے کہ جو نبی تمہیں بھیجا گیا اس نبی کی اتباع کرنی تھی اور اس کی پیروی کرنی تھی. تو بہت ہی کڑا دن ہے جب اللہ تعالیٰ سارے انبیاء کو جمع کرے گا اور انبیاء اور ان کی قوموں سے حساب لے گا. حدیث شفاعت میں اس خوف کی جھلک موجود ہے. جب لوگ آدم علیہ السلام کے پاس, نوح علیہ السلام کے پاس, ابراہیم علیہ السلام کے پاس, موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے پاس سفارش طلب کرنے جائیں گے تو سب کا جواب ہوگا کہ ان ربنا قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله. آج رب تعالی بہت ہی غصے میں ہے, اور اسے ایسا غصہ آج سے قبل کبھی نہیں آیا, اور آج کے بعد کبھی نہیں آئے گا. ہر نبی کا جواب ہوگا, بلکہ حدیث میں تو اولو العزم انبیاء کا ذکر ہے. صرف اولو العزم انبیاء پانچ ہیں, ابراہیم علیہ السلام, نوح علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب کے خوف کا یہ عالم ہے کہ ہم میں رب تعالیٰ کے سامنے کی ہمت نہیں ہے. رب تعالیٰ غصے میں ہے, ایسا غصہ اسے آج سے قبل کبھی نہیں آیا, اور کبھی آئے گا بھی نہیں. صرف محمد مصطفیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ انا لہذا, یہ انا لہا اس مقام کے لیے میں ہوں شفاعت کے لیے, اور آپ شفاعت کرنے جائیں گے, لیکن خوف کا یہ عالم ہوگا کہ سجدے میں گر جائیں گے. جاتے ہی اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کی ہمت نہیں ہوگی, اور سجدہ بھی طویل ہوگا. یفتح اللہ علیہ من محامدہ, اس وقت اللہ تعالیٰ میرے دل میں اپنی حمد و ثنا ڈالے گا, وہ حمد و ثنا جو اس سے قبل کبھی نہیں کی گئی, نہ کسی نبی نے نہ کسی فرشتے نے. اسی وقت اس کی جو تعریف اور حمد, اس کا القاء ہوگا, اور میں اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہوں گا. یعنی جاتے ہی سفارش کی بات کرنے کی ہمت نہیں ہوگی, بلکہ شفاعت کرنے کا اذن ملے گا. جب طویل سجدہ ہو چکا ہوگا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یا محمد ارفع راسک, اپنا سر اٹھا دیجئے, وقل تسمع, اب آپ بات کریں, آپ کی بات سنی جائے گی, وشفع تشفع, اور سفارش کریں, آپ کی سفارش قبول کی جائے گی, تب آپ سجدے سے سر اٹھائیں گے اور شفاعت کریں گے. یہ ہے وہ قیامت کا دن جس کا ذکر یہاں ہو رہا ہے کہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم. یہ جو ہے اس میں صرف جو صادقین ہیں, سچے لوگ, ان کا صدق ان کو نفع دے گا. یہ اعلان قیامت کے دن ہوگا, جس کے لیے آج تیاری کرنے کا موقع ہے. ہم سچے بن جائیں اور جو صدق کا منہج ہے اسے اختیار کر لیں. صدق کس چیز کا نام ہے؟ صدق صرف زبان کی سچائی کا نام نہیں ہے, بلکہ زندگی کا ہر شعبہ صدق پر قائم کرنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ سچائی, اللہ کے رسول کے ساتھ سچائی, الغرض جو بھی شعبہ ہے, عقیدہ سچا ہو, عمل سچا ہو, اور ہر شے کے سچا ہونے کی حدود ہے, ان حدود پر اس عمل کو قائم کرے. مثال کے طور پہ ہم اگر سابقہ زندگی میں
گناہوں کا ارتکاب کر چکے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے صلح کرنا چاہتے ہیں, دوستی کرنا چاہتے ہیں, تو جو توبہ ہے جو کر کے ہم اس میدان میں داخل ہوں گے, اس توبہ میں سچائی ضروری ہے, سچی توبہ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحہ, ایمان والو اللہ کی طرف توبہ نصوح کر لو, سچی توبہ کر لو. تو توبہ میں بھی صدق چاہیے. جس ذات نے توبہ قبول کرنی ہے وہ آپ کے اندر اور باہر کے سارے احوال کو جانتا ہے کہ بندہ زبان سے استغفار تو کر رہا ہے, دل سے معافی تو مانگ رہا ہے اپنی زبان سے, مگر اس کی قلبی کیفیت کیا ہے, اس کے دل کے اندر کیا ہے. توبہ قبول کرنے والی ذات جو ہے وہ آپ کے ظاہر و باطن کو دیکھے گا, اگر صدق ہوگا توبہ میں تب قبول کرے گا. صرف زبانی جمع خرچ ہے اور زبان سے توبہ کا اظہار ہے, استغفار کا اظہار ہے, اور دل اس کا ساتھ نہیں دے رہا, تو توبہ سچی نہیں ہوتی. سچی توبہ میں انسان کا دل بھی زبان کا ساتھ دیتا ہے, دل میں رب تعالیٰ کی خشیت بیٹھ جاتی ہے. اور توبہ کی سچائی یہ ہے کہ جس گناہ سے توبہ کر رہا ہوں, معافی مانگ رہا ہوں, میں اس کو عملاً چھوڑ چکا ہوں, اور اندر یہ عزم ہو کہ آئندہ کبھی اس گناہ کا ارتکاب نہیں کروں گا, سچی ایک طلب ہو, سچا عزم ہو, تو یہ تمام چیزیں سچائی پر قائم ہوں, تب توبہ قبول ہو جاتی. اور سچائی کا فائدہ یہ ہے کہ ایک بار کی توبہ سے 100 سال کے گناہ بھی معاف ہو سکتے ہیں, مگر توبہ میں صدق چاہیے, سچائی چاہیے. اور سچائی کے لیے ضروری ہے کہ توبہ کرنے والا صرف اس کی زبان پر استغفار کے کلمات نہ ہوں بلکہ دل بھی اس کا ساتھ دے, دل میں ندامت ہو, پشیمانی ہو, اور خوف ہو, اللہ تعالیٰ کی خشیت ہو, اور پھر جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے یا جن گناہوں سے کر رہا ہے ان سب کو عملی طور پہ چھوڑ دے, اور آئندہ کبھی نہ کرنے کا عزم کر لے. یہ توبہ تو نصوح ہے, وہ سچی توبہ جس کو اللہ تعالیٰ قبول کر لے گا. اور یہ ایک بار کی توبہ بھی زندگی بھر کے گناہوں کا کفارہ بن سکتی. یبن آدم, اے آدم کے بیٹے, لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی لاغفرن لک علی ما کان منک وبالی, تیرے گناہ اگر آسمان تک پہنچ جائیں, اتنا بڑا ڈھیر لگ جائے, اور پھر تو استغفار کر لے ایک بار, تو تیرے ایک بار کے استغفار سے ہی میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا. مگر استغفار میں سچائی چاہیے. ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, سچا استغفار اور توبہ تو نصوح چاہیے. جس ذات نے توبہ قبول کرنی ہے وہ ذات آپ کی زبان کی باتیں بھی سن رہا ہے اور آپ کے دل کی کیفیت کو بھی جانتا ہے. جب یہ دونوں چیزیں عین مطابق ہوں گی اور زبان پر طلب استغفار ہوگا, طلب مغفرت ہوگا, اور دل میں وہی بات پوری سچائی کے ساتھ ہوگی, یہ توبہ کی سچائی ہے, اللہ تعالیٰ ایسی قبول کرے گا کہ ایک ہی بار کے استغفار سے زندگی بھر کے گناہ معاف کر دے گا, جتنے بھی گناہ ہوں. کیونکہ بندہ اللہ سے توبہ کر رہا ہے, بار بار یا رب اللہم کہہ رہا ہے, اور اللہ کے نام کے سامنے کوئی چیز بھاری نہیں ہے. حدیث کے الفاظ بھی ہیں, لا يدخل مع اسم اللہ شیء, اللہ تعالیٰ کے نام کے سامنے کون سی شے بھاری ہو سکتی, ہر کام اس کے سامنے ہلکا ہے. تو گناہوں کا ڈھیر اگر آسمان تک پہنچ جائے, مگر صدق استغفار چاہیے, صدق توبہ چاہیے, اور یہ چیز اللہ تعالیٰ دیکھ لے تو ایک بار کے استغفار سے بھی سارے گناہ معاف کر دے گا, یہ اس کا وعدہ بھی ہے
اور توبہ کی سچائی کا نتیجہ بھی ہے. اور ایک انسان اگر صدق توبہ کر لے اور آگے پھر ان گناہوں کی طرف جھانک کر بھی نہ دیکھے اور نیک عمل اختیار کر لے. ہاں نیک عمل میں بھی صدق عمل ضروری ہے. صدق عمل, عمل سچا ہو, گناہوں کی طرف کوئی التفات نہ ہو, کیونکہ توبہ سچی وہ کر چکا ہے. اب صدق عمل کی ضرورت ہے. صدق عمل میں ایک تو بنیاد چاہیے توحید کی. توحید اور توحید کی بنیاد کے بغیر عمل قابل قبول نہیں ہوتا, بلکہ توبہ بھی قابل قبول نہیں ہوتی. فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک, پہلے جان لو لا الہ الا اللہ کو, پھر استغفار کرو. جب تم نے اس کلمے کو پہچان لیا, جان لیا اس کا معنی, اس کا مفہوم اور جو اس کا پیغام, اس کو پہچان لیا, پھر استغفار کرو گے, وہ استغفار نفع دے گا اور اللہ قبول کر لے گا. عمل میں بھی یہ توحید کی بنیاد چاہیے. اگر توحید کی بنیاد نہیں تو عمل سچا نہیں ہے. اسی طرح فی نفس ہی جو عمل آپ کا دو بنیادوں پر قائم ہو, ایک اخلاص کی اور دوسرا پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع کی. انما الاعمال بالنیات, بے شک تمام اعمال کی صحت جو ہے وہ اخلاص نیت پر ہے. ان عمل کرنے والا مخلص ہو اللہ کے لیے, اس میں کوئی ریاکاری نہ ہو, دکھاوا نہ ہو, نمود و نمائش کی محبت نہ ہو, شہرت مطلوب نہ ہو, صرف اللہ کی رضا جوئی ہو. یہ صدق عمل کی بڑی مضبوط بنیاد ہے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, لوگوں کو حکم دیا گیا اور یہی حکم دیا گیا ہے کہ اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں. یہ لوگ کون ہیں؟ ساری امتیں, سارے انبیاء کی امتیں. سارے انبیاء کی امتوں کے شرائع میں اختلاف ہو سکتا ہے, مگر یہ بات ہر نبی کی شریعت میں متفق علیہ ہے کہ تم نے عبادت کرنی ہے پورے اخلاص کے ساتھ. تو اخلاص عبادت, یہ صدق عبادت کی دلیل ہے. اور دوسری دلیل یہ ہے کہ وہ عبادت بالکل مطابق ہو نبی علیہ السلام کے طریقے کے, کیونکہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبذلوا اعمالکم. ایمان والو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. اطاعت کرو گے تو اعمال نہ صرف یہ کہ مقبول ہوں گے بلکہ محفوظ بھی ہوں گے, اور نہ صرف یہ کہ محفوظ ہوں گے بلکہ ان کا بے تحاشا اجر بھی ملے گا. اور اگر عمل میں اطاعت کا رنگ نہیں ہے اور نبی علیہ السلام کی پیروی کی خوشبو نہیں ہے تو وہ عمل بیکار محض ہے, کوئی اس کا فائدہ نہیں, وہ عمل سچا نہیں ہے. تو ھذا یوم ینفع الصادقین صدقهم, آج کا دن جو ہے صرف صادقین کو ان کا صدق نفع دے گا. توبہ کی سچائی ہو, عقیدے کی سچائی ہو, عمل کی سچائی ہو, جو ان دو بنیادوں پر ہے, ایک اخلاص کی بنیاد اور دوسرا پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع کی بنیاد ہے. یہ دو چیزیں موجود ہوں گی تو عمل سچا ہوگا, ورنہ وہ عمل جھوٹا قرار پائے گا اور کوئی اس کا نفع نہیں ہوگا. اسی لیے قیامت کے دن جب کچھ بندے پیش ہوں گے, تین افراد کا خاص طور پہ ذکر ہے, جب سارے اولین آخرین جمع ہو جائیں گے اور اللہ آئے گا حساب و کتاب کے لیے, اور ترا کل امت جاثیہ, اس وقت سارے لوگ اپنی گردنیں جھکائے دوزانوں بیٹھے ہوں گے, جیسے تشہد میں بیٹھتے ہیں, خوف اور دہشت کا یہ عالم ہوگا. تو اللہ تعالیٰ حساب و کتاب کے لیے آئے گا, اور سب سے پہلے تین بندوں کو ندا آئے گی, جن میں ایک شہید ہے اور ایک سخی ہے اور ایک عالم دین ہے. تینوں باری باری پیش ہو رہے ہیں. ہاں ماذا عملتا, کیا تم نے عمل کیا؟ وہ سچائی پیش کرو اپنی جو لے کر آئے ہو آج کامیابی کے لیے. تو بڑا خوش ہو کرے گا کہ تعلمت القرآن وعلمته, میں نے قرآن سیکھا اور سکھایا, قرآن پڑھا اور پڑھایا. بڑا برگزیدہ عمل ہے, بڑا عظیم عمل ہے. تو کذبتا کی آوازیں آئیں گی, کیونکہ یہاں صدق چاہیے. تم جھوٹ بول رہے ہو, اللہ فرمائے گا جھوٹ نہیں بول رہا, بول تو سچ رہا ہے. زندگی اس نے اسی میں کھپا دی, قرآن پڑھنے اور پڑھانے میں اور سیکھنے اور سکھانے میں. مگر
جھوٹا اس لیے کہ اس کی نیت میں اخلاص نہیں تھا. عمل تو بہت بڑا ہے, نیت میں اخلاص نہیں تھا. اللہ کا کلام, اس کے ساتھ تعلق, پہلے پڑھا پھر پڑھایا, تو عمل تو بہت بڑا ہے مگر نیت میں اخلاص نہیں. جب اخلاص نہیں ہے تو یہ عمل سچا نہیں ہے, یہ عمل روز محشر قابل قبول نہیں ہے. آج سچوں کو ان کی سچائی نفع دے گی, باقی سب جھوٹ ہے. حالانکہ عمل کر کے آیا ہے, قرآن پڑھا اور پڑھایا. تاریخ میں ایک نابینے کا واقعہ مذکور ہے, جس کو شوق یہ تھا کہ جہاں اس کو پتہ چلتا کوئی نابینا بچہ ہے اسے لینے پہنچ جاتا کہ میرے مدرسے میں اس کو بھیج دو, میں اس کو قرآن حفظ کراؤں گا. 70-80 نابینا بچے اس سے حافظ بن کر نکلے اور اس کا انتقال ہو گیا. کسی نے خواب میں دیکھا, ما فعل اللہ بکا, اللہ نے کیا سلوک کیا؟ تو جواب دیا کہ اللہ تعالی نے مجھے سامنے بٹھا لیا اور کہا کیا عمل لے کر آئے. میں نے اپنا عمل پیش کر دیا کہ میں نے بہت سے تیرے بندوں کو قرآن پڑھایا, یاد کرایا, خود پڑھتا رہا. عمل وہی ہے, یعنی تعلمت القرآن وعلمته. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا مجھے سناؤ تو صحیح تم نے کیا پڑھایا. تو میں نے سورہ فاتحہ شروع کر دی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. اللہ نے فرمایا کہ جاؤ وہ سامنے جنت داخل ہو جاؤ, تمہیں میں نے معاف کر دیا. تو عمل بہت بڑا ہے, یہ بہت بڑا عمل, مگر یہاں کذبتا کذبتا کہا جا رہا ہے, جھوٹ بول رہے ہو, سچے نہیں ہو تم. ہاتھ یوم ينفع الصادقین صدقهم, آج سچوں کو ان کا سچ کام آئے گا. تم جھوٹے ہو, عمل تو کیا ہے مگر عمل کی اساس جو سچی اساس ہونی چاہیے وہ مفقود ہے, اخلاص کا فقدان ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس حبو بھی عید الناری, اسے ٹانگوں سے پکڑ لو اور سر کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دو. اور یہی معاملہ دوسرے اور تیسرے بندے کے ساتھ ہو. تم نے کیا کیا؟ میں نے انفقت فی سبیلک, تیری راہ میں بڑا مال خرچ کیا. پھر وہ یہ کذبتا کذبتا, صدقات تو بہت دیے, سخاوت نے بہت کی, بڑے ڈھیر لگا دیے صدقات کے, مگر کذبتا کذبتا اور جھوٹے ہو, سچے نہیں ہو تم. سخاوت کی سچائی اخلاص کے ساتھ, سچائی موجود نہیں ہے, سخاوت موجود ہے مگر ریاکاری, دکھاوا کہ دنیا میں میری شہرت ہو, دھوم مچ جائے کہ فلاں شخص بڑا سخی ہے, وہ تو حاتم تائی پیدا ہو گیا. وقت قیل, یہ سب کچھ کہا جا چکا, عالم کو عالم اور علامہ اور فہامہ اور حافظ صاحب اور قاری القراء کہہ دیا گیا اور تمہیں سخی کہا گیا, لیکن تم اس عمل میں میرے لیے مخلص نہیں تھے, لہذا عمل سچا نہیں ہے. یہی بات وہ شخص دے گا جواب جو جہاد کر کر کے اپنی جان کی قربانی پیش کر گیا کہ قاتل تو فی سبیل کا حتی قتل, تو تیری راہ میں جہاد کیا حتیٰ کہ مجھے قتل کر دے گا, پورا خون بہا دیا, زخموں سے چور ہوا, میدان جہاد میں اترا, مگر وہی کذبتا کذبتا کذبتا. حالانکہ جو بندہ کھڑا ہے اگر اس میں صدق ہوتا جہاد کا تو اس کی تو سفارش سے 70 لوگ بخشے جاتے, اور یہ خود مجرم بنا کھڑا ہے اور حکم آ رہا کہ اس کو پکڑ لو اور چہرے کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دو. ہذا یوم ینفع الصادقین صدقهم, آج کا دن بڑا محیب اور بڑا بوجھل اور بھاری دن ہے, اور کامیاب کون ہوں گے؟ جو سچے لوگ ہوں گے, ان کا سچ ان کو نفع دے گا. تو یہ عمل کی سچائی, تو ہر چیز میں سچائی کا رنگ پیدا کرو. توبہ سچی ہو, عمل سچا ہو, عقیدہ سچا ہو. عقیدے کی سچائی میں پہلی بنیاد موجود ہو کہ اللہ ایک ہے. ہر درگاہ کا, ہر غیر اللہ کا انکار, ہر شریک کا انکار, ہر آستانے اور قبے کا انکار, صرف ایک اللہ ہے جو عرش پہ مستوی ہے, وہی رب کائنات ہے, وہی الہ اور معبود ہے, وہی عبادت کے لائق اور عبادت کے مستحق ہے, جس کے پیارے پیارے نام ہیں, پیاری پیاری صفات ہیں, وہ ساری کی ساری کمال ہیں, کسی صفت میں کوئی نقص نہیں ہے. اگر کوئی نقص والی صفت ہے تو اللہ اس سے پاک ہے. سبحان اللہ, اللہ پاک ہے, ہر عیب سے پاک, ہر نقص سے پاک, اس کے لیے کمال ہی کمال ہے. اس انداز کی اللہ کی معرفت ہو, اللہ کا تعارف ہو,
یہ سچا عقیدہ ہے، یہ ایمان کی سچائی ہے جو عقیدہ توحید میں سر فہرست ہے، یہ سچائی کام آئے گی. اگر یہ اساس ہی نہیں ہے بندے میں شرک عقیدے میں عمل میں، تو پھر اس کی عبادتیں ساری جھوٹ پر مبنی ہوں گی، عقیدہ بھی جھوٹا ہوگا. عقیدے کی سچائی بھی خالص توحید کے ساتھ ہے اور اس معرفت کے ساتھ ہے کہ اللہ ایک ہے، یکتا ہے اپنی ربوبیت میں، یکتا ہے اپنی الوہیت میں، یکتا ہے اپنے سارے اسماء و صفات میں. اس یکتائی کو، وحدت کو مانتا ہو دل و جان سے، یہ عقیدے کی سچائی ہے. اس سچائی کا معنی یہ کہ استقامت آ جائے، پھر دنیا تکلیفوں کے پہاڑ توڑ دے بلال حبشی کی طرح. کس قدر ان پر آزمائشیں آئیں، عمار اور ان کے بوڑھے والد یاسر اور بوڑھی والدہ سمیہ رضی اللہ عنہ، کتنے پہاڑ توڑے گئے اور کس قدر ان کو جھنجھوڑا گیا، کھولتا ہوا گرم پانی ڈالا گیا اور تپتے صحراؤں میں گھسیٹا گیا، کانٹوں میں گھسیٹا گیا، گرم کوئلوں پر گھسیٹا گیا، مگر سب برداشت کیا کیونکہ عقیدہ سچا تھا، توحید سچی تھی. احد احد کی آوازیں آ رہی ہیں، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے. اور اگر معرفت میں سچائی شامل نہ ہو اور جھوٹ ہو، دل و جان سے توحید کا اقرار و اعتراف نہ ہو، تو انسان اس تکلیف کو برداشت کر نہیں سکتا. مگر وہ استقامت کا پہاڑ بن گئے، عقیدے کی سچائی تھی. ہر لحاظ سے سچائی ہو، صدق ہو، اس کا تعلق عمل سے، عقیدے سے، منہج سے، اخلاقیات سے، سیاسیات سے. سچائی کا معنی یہ کہ ہر چیز بالکل منہج نبوی کے مطابق ہو اور قال اللہ اور قال رسول کی اس میں خوشبو آتی ہو. نبی اسلام کی ایک حدیث ہے، علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. سچائی کو پکڑ لو، لازم قرار دے لو، ہر چیز میں سچائی، توبہ میں، عقیدے میں، عمل میں، منہج میں، خلق میں. آج کل سیاسی جو ہے وہ ایک شہرت جو ہے وہ برسر عام ہے، انتخابات سر پہ ہیں، تو بہت سے لوگ سیاست کا نام لیتے ہیں بڑے جھوٹے انداز سے. وہ جو سیاست نبوی ہے جو حقیقت میں انبیاء کو دی گئی اور انبیاء سے علماء کو وراثت پہنچی، یہ کام ان کا ہے. انتخابات میں یہ جماعتیں، سیاسی جماعتیں، حقیقت یہ کہ کسی کا کام نہیں اپنے آپ کو پیش کرنے کا سیاسی میدان میں، سب جھوٹ پر مبنی سیاستیں، ساری سیاستیں جھوٹ پر مبنی. نبی اسلام کی حدیث ہے کہ ان بنی اسرائیل تسوسهم الانبیاء، بنی اسرائیل کی ساری سیاست انبیاء کے ہاتھ میں تھی. یہ سچی سیاست ہے، انبیاء ان کے سیاسی امور دیکھتے تھے، انبیاء ان کو دعوت بھی دیتے، توحید پیش کرتے، اور ان کی زندگی کے جو سیاسی امور کی ضرورت ہوتی انبیاء ان کو بیان کرتے. اس سیاست میں عدل تھا، اس سیاست میں سچائی تھی، اور انبیاء سارے سچے ہوتے ہیں. تو انبیاء کے ہاتھ میں بنی اسرائیل کی سیاست تھی. کلما ہلاک کا نبی خلقہ نبی، ایک نبی فوت ہو جاتا دوسرا آ جاتا، اسی سیاست کو لے کر، اسی توحید کے پیغام کو لے کر سچائی سچائی ہوتی، حتیٰ کہ وہ سلسلہ ختم ہو گیا. اللہ نے آخری نبی کو بھیج دیا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. ختم بالنبیون، میرے ذریعے انبیاء کا سلسلہ ختم کر دیا گیا. اب یہ سیاست کون کرے گا؟ فرمایا کہ العلماء ورثت الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. یہ سیاست علماء نے کرنی جن کو انبیاء کی وراثت دی گئی، اور انبیاء کی وراثت کوئی دنیا کے خزانے نہیں ہیں، نہ دنیا کے جھوٹ اور دنیا کی جو ہیں وہ میلانات اور ترجیحات. انبیاء کی وراثت علم خالص، وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِرْهَمًا وَلَا دِينَارًا وَلَٰكِنْ فَرَّثُوا الْعِلْمَ مَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَدٍّ وَافِرٍ. انبیاء کا ترکہ، انبیاء کی میراث درہم و دینار نہیں ہے. اور آج جو کرسی کی لالچ ہے اس کی اساس ہی درہم و دینار پر، جس کے لیے اللہ کے نبی کی بد دعائیں ہیں، تائس عبد الدینار، تائس عبد الدرہم، تائس من تقص واذا شیق فلنتقش. کہ یا اللہ، جو درہم و دینار کا پجاری ہے اور درہم و دینار کی حوث میں حلال و حرام کے فرق کو مٹا چکا ہے، اسے تباہ و برباد کر دے، اس کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے،
تو کانٹا نکالنے والا کوئی نہ ہو، اسی تکلیف میں تڑپتا رہے تڑپتا رہے حتیٰ کہ مر جائے. اتنی جو ہے وہ خطرناک بدعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان اردیا راضیہ میں اتنا لمبی ہوتا ساخا تھا. اگر اس کو دنیا کا کچھ مال دے دیا جائے تو خوش ہو جاتا ہے، اور دنیا کا مال نہ دیا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے. یہ درہم و دینار کا پجاری ہے، کپڑے لتے کا پجاری ہے جس کے لیے بدعا کی آپ نے. ان لوگوں کی سیاست تو سیاست خبیثہ ہے، جو شر پر قائم ہے، جھوٹ پر قائم ہے، کرسی کی حوث پر قائم ہے، اور درہم و دینار کی لالچ پر قائم ہے. سچی سیاست انبیاء نے کی، اور آج ان کے ورثاء کریں گے. العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. یہ سچی سیاست لاتے ہیں جس کی اساس نشر توحید پر ہوتی ہے، کیونکہ اصل حاکمیت ہمارے نزدیک اللہ کی ہے، لوگوں کی نہیں ہے. اقتدار اللہ کا ہے، انسانوں کا نہیں ہے. اور اللہ کے اقتدار کا تقاضا، سچا تقاضا یہ ہے کہ یوں ہی منصب اقتدار پر آئے اس کی توحید کو قائم کر دو، ذرے ذرے پر اور ایک چپے چپے پر اس کی توحید قائم کر دو. یہ سیاست شرعیہ ہے، اللہ کی حاکمیت کو قائم کرنا، اس کی اطاعت کی لوگوں کو دعوت دینا، نہ یہ کہ بندہ کامیاب ہو گیا، لڈو بانٹ رہا ہے، مٹھائیاں بانٹ رہا ہے، جشن منائے جا رہے ہیں. جشن بھی غیر شرعی، سارے کام شریعت کے خلاف منطبق ہوتے ہیں. میں نے خود اپنی آنکھوں سے ایک انٹرویو پڑھا، وقت کے حاکم کا نام نہیں لیتا، اخباری نمائندے سامنے بیٹھے ہیں، مرد بھی عورتیں بھی، اور سوال کیا کر رہے ہیں؟ سوال یہ کر رہے ہیں، بہت سے سوال کرنے کے بعد، کہ آپ کو ایکٹر کون سا پسند ہے؟ آپ کو موسیقی سے لگاؤ ہے؟ فلمی ہیروئن کون سی پسند ہے آپ کو؟ یہ ایک وقت کے حاکم سے، جو ایک اسلامی مملکت کا حاکم ہے، اس سے یہ سوال ہو رہے ہیں، اور وہ ہنس ہنس کے اور بانچے پھیلا پھیلا کر جواب دے رہے ہیں. بتا رہا ہے کہ میں کوئی دگیا نوش نہیں ہوں، مجھے موسیقی سے بھی پیار ہے، فلاں ایکٹر سے محبت ہے، فلاں ہیروئن سے محبت ہے. یہ سوال ہے وقت کے حاکم کے، اسلامی مملکت کے سربراہ کے. سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ رات کو کب اٹھتے ہیں اپنی امت کے درد میں، کتنی دعائیں کرتے ہیں. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، آدھی دنیا کے فاتح، آدھی دنیا کے 24 لاکھ مربع میل علاقے پر اسلام کا پرچم رہا دیا، راتوں کو نیند نہیں آتی تھی، بس دعائیں ہو رہی ہیں، دعائیں ہو رہی ہیں. بالخصوص جب کوئی قافلہ ترتیب دیتے کہ فلاں قافلہ صبح روانہ ہوگا، صبح کیوں روانہ ہوگا، مجھے رات گزارنے تو رب تعالیٰ کے ساتھ دعائیں کر لینے دو اس قافلے کی کامیابی کے لیے. صبح ہوتی شر صدر ہوتا، قافلے کو روانہ کر دیتے. اور اگر سوچتے کہ دعا میں کمی رہ گئی ہے، رب تعالیٰ کے دربار کو دستک تو دی ہے مگر عمر کی دعا میں کچھ کمی رہ گئی، تو فرماتے کہ ایک رات اور رک جاؤ، ایک رات اور مہلت دو عمر کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کی. اگلے دن لشکر کو روانہ کرتے. یہ سارا صدق ہی صدق ہے. اور یہاں جو کچھ ہے، کیونکہ سیاست خبیثہ ہے، ہر شے جھوٹ پر قائم ہے، تو ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، یہ آج کا دن سچے لوگ ان کی سچائی ان کے کام آئے گی. ہر چیز میں صدق پیدا کر لو، عمل میں، عقیدے میں، منہج میں، خلق اور سیاست میں. بلکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ، اور دنیا کی زندگی جو ہے وہ صادقین کے ساتھ گزار لو. تمہاری دوستیاں بھی سچوں کے ساتھ ہوں، سچے عقیدے کے، سچے منہج کے حاملین اور سچے عمل کے حاملین، ان کے ساتھ تمہاری دوستی ہو، ان کے دائرے میں رہو، ان سے محبت کرو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ثلاث من کنا فی وجد بهن حلاوت الایمان، تین چیزیں جس بندے میں پیدا ہو گئیں اس نے حلاوت ایمانی کو پا لیا. اس میں پہلی چیز ہے یحب المرء لا يحب الا لله، کہ لوگوں سے محبت کرے اللہ کے لیے. یہ محبت کی سچائی ہے. محبت کا تعلق دنیا داری سے نہ ہو بلکہ اللہ کے لیے محبت ہو، اللہ کے دین کے لیے محبت. یہ صدقے محبت ہے. اگر یہ محبت پیدا ہو جائے اللہ کی رضا کے لیے، تو ایسے بندے میں محبت کی سچائی ہوگی. ہر چیز میں سچائی چاہیے. تو دنیا میں اگر وقت گزارنا ہے، زندگی گزارنی، تو کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کی صحبت، سچوں کے ساتھ یہ محبت اور تعلق بڑا نفع بخش ہوگا. بلکہ یہ تعلق قیامت کے دن سب سے پہلے کام آئے گا.
جب سارے اول اور آخرین جمع ہوں گے اللہ تعالیٰ حساب و کتاب کے لیے آئے گا تو اللہ کی طرف سے نداء آئے گی عند المتحاکون بجلالی، وہ لوگ کہاں جو دنیا میں میرے لیے محبتیں کرتے تھے، جن کا میل جول میرے لیے تھا، ملنا جلنا میرے لیے تھا، محبتیں میرے لیے تھی، وہ لوگ کہاں ہیں؟ اللہ ان کو کھڑا ہونے کی توفیق دے گا اور اللہ فرمائے گا آج جنت کا داخلہ تو بعد میں ہوگا، اسی میدان محشر میں ان کے لیے دو اعزاز ہیں، لہم منابر من نور یقبتہم النبیون والصدیقون والشہداء، ان کے لیے نور کے منبر میں نے بنا رکھے ہیں جن پر ان کو بٹھاؤں گا، ان کے سامنے جس دن بہت سے لوگ سروں کے بل چل رہے ہوں گے، کیا ان کے گناہ ہوں گے اور کیا ان کی مجرمانہ کیفیتیں ہوں گی، سروں کے بل چل رہے ہوں گے اور وہ نور کے ممبروں پر بیٹھے ہوں گے صرف اس لیے کہ ان کے تعلقات میں سچائی تھی، عقیدے میں سچائی تھی، عقیدے کی بنیاد اور تعلق اور محبت کی بنیاد صرف اللہ کی رضا تھی، اخلاص تھا، دنیا داری نہیں تھی، یہ پہلا اعزاز. اور دوسرا اعزاز الیوم اذلهم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی، آج میں نے اپنے عرش کا سایہ عطا فرماؤں گا جس دن اس سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا، محبت بھرا سایہ، اتنا پر لطف کہ 50,000 سال کے برابر یہ دن ہوگا، ان پر یوں گزر جائے گا جیسے عصر اور مغرب کا فرق ہوتا ہے، 2-2.5 گھنٹے میں پورا دن گزر جائے گا، اس عرش کے سایہ سے لطف اندوز ہوں گے، اتنا پیار ہی پیار، محبت ہی محبت، اور سایہ میں لطافت ہی لطافت کہ 50,000 سال کے برابر یہ دن 2-2.5 گھنٹے میں گزر جائے گا. میرے رب کی قدرت ہے، دن ایک ہی ہے اور کسی پر 50,000 سال کے برابر ہے اور کسی پر 2 گھنٹوں کے برابر ہے، اللہ ہر شے پر قادر ہے. حالانکہ طوالت اور چھوٹا پن دو متضاد چیزیں ہیں، ایک چیز بڑی بھی اور چھوٹی بھی ہو دو متضاد چیزیں ہیں، رب تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، ایک ہی شے کو پھیلا کر بڑا کرنے پر اسی وقت چھوٹا کر کے کم کرنے پر قادر ہے اور اس کے دائرے کو تنگ کرنے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. چنانچہ یہ لوگ ہیں سچی محبت والے جن کے تعلقات میں سچائی تھی، منج میں صداقت تھی، عقیدے میں صداقت تھی، عمل میں صداقت تھی، محبتوں میں صداقت تھی، تو آج کا دن یہ سچے لوگ کامیاب ہوں گے. اللہ تعالیٰ کا اعلان جو قیامت کے دن ہوگا ہم تک آج پہنچا دیا گیا، قال اللہ، اللہ فرمائے گا ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، کہ آج کا دن جو ہے صرف سچے لوگ ان کو ان کا صدق کام آئے گا. اور کام کیسے آئے گا اور کام کیوں نہ آئے، دنیا میں سچے لوگ تھے یہ سچے لوگ، اور سچا ہونے کی بنا پر بہت سی تکلیفیں اٹھایا کرتے تھے، سچی گفتار پر فتنے جو ہیں وہ ان پر پہنچتے تھے، سچے عقیدے پر لوگ تنگ کرتے تھے، سچے عمل پر لوگ تنگ کرتے تھے. دنیا میں یہ سچائی ان کے لیے نقصان دہ تھی اور بہت زیادہ مضرات کا باعث تھی، لوگ تنگ کرتے تھے، آزماتے تھے، بائیکاٹ کرتے تھے، اپنے شدت کی بنا پر سب کچھ جھیل گئے، برداشت کر گئے. بعض اوقات ایک شخص خاندان میں اکیلا ہوتا ہے، پورا خاندان شرک کا گہوارہ ہوتا ہے اور اس کو اللہ توحید کا فہم عطا فرما کے پورے خاندان کی مخالفت اس کے سر پہ ڈال دیتا ہے، پورے محلے کی بعض اوقات، پوری قوم کی بعض اوقات، پورے قبیلے کی بعض اوقات اور پوری رعیت کی بعض اوقات، تو بعد الغربا، یہ غربت کا شکار، اجنبیت کا شکار، بشارتیں ہی بشارتیں. یہ صدق جو ہے ان کا قیامت کے دن کام آئے گا کہ دنیا میں تمہاری سچائی بہت سی تکلیفوں کے دروازے کھولنے والی تھی، آج یہ سب بند ہے اور یہ صدق تمہارے کام آئے گا، تم کو نفع دے گا. نفع کیا ہے؟ لہم جنات تجری من تحت الانہار، جنات ہوں گے، باغیچے ہوں گے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ اس میں رہیں گے. اور سب سے بڑھ کر رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ کی رضا، اللہ تم سے راضی اور تم کو اپنے آپ سے راضی کر لے گا، اتنا کچھ دے گا. اور ذالک الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی، اللہ ہم سب کو الفوز العظیم عطا فرما دے، یہ بڑی کامیابی عطا فرما دے، جو اس کی بنیادیں ہیں اللہ تعالیٰ وہ بنیادیں اپنانے کی اور اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے. کچھ باتیں باقی ہیں انشاءاللہ آئندہ عرض کریں گے. بارک اللہ فیکم، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد